تمام مومنوں میں ہم کسی کو سلامتی کے لیے بابا سے مدن سلام. Many.
پر ماؤ بھاگے نہ بتاؤ میں مدد
Yeah.
Thank you.
مساج کرنے سونا استقبال مانگے تو سب جڑی مجلس جماعت یوسانی یوم فاطمیہ جناب سے یاد ہے اس سے مجلس ماما مہمان دے سے رون تیری یاد کر پڑھا نال تے تیرا شان ہے سلوان دفعہ کا لکشی جدا زندگی موش اپنے دفن کر کے دھارا سے کل ہی دربار پر مومن کی قبر تشریف کو نذیر آیا آج ملک سوال کر سے مان بھر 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 عزدار نہ ملے سے خودی کی کوکہ سے جھڑک نہ دیوائے میری بہن ہے چادر رو بھر بعد سلام ہے جو نیت ہے سے بہت سوالی پہلی ہے
امام دے قدماں نوں بدھائی جڑا بندہ مکانی بن کے مندر وچ سجاد کر کے آقا سجاد دا خوف تو نہیں دیکھا تیری نیت تو واقع ہوئی پر میں نے نہیں گل بعد اس کرے پہلے میں امام تیرے تے سوال کرنا تیرے ہر زخم سبحان اللہ ملا جنہ دی اپنے چنی ہوئی اللہ غریب ہر تفاضا بازار دا مزدورا تو ادی زیارت دا شوق ہے او کی مزدوری کیتی میرے ہر ہاتھ میں امام فرمائے میں زیارت بس مزدوری کیتی کچھ امام میں ہے بس بس سبحان اللہ مطلب منگن دا مال لاندا ہوے بال سوال ہی نہیں ملیں دے تے اس طرح عطا کرو دل بازار چلو کے مزدوری کرتا تے جڑے لوگ کھیل پہلا کہ میں تو اتے بننے والا عمر تانے دے بولیاں میرے اندر جنہوں نے امام نے انہیں غربت کو شفا دیتی امام فرمایا کیا یاد کر سے وہ تن سر دن میں دعا کرتا جائے بازار آج مزدوری کی گئی آج کل بار آئے اس ملک کا وزیر ہے امام فرمایا تے ہو جائے وزارت کی تم حکم کرم کا تجارت کر دی امام آپ کو تیری ملت کرتا اس کلام دا اعلان دے دے کہ دولت زیادہ ہوئے بازار ہے چمڑ نے کہہ دیا نو پتھر بڑے بڑے لوگ لوگی ہائے ہائے بس بس ہائے بس بس نہیں ہائے ہائے کوئی کہے دے ملے اخلاق نال بول جھڑا پتہ دے نہ قدمہ نموسا ہے کہ دسا کی جڑے کہے دی کہے دو کے بازار ہے چمڑ نے مجرم نہیں ہوئے امام فرمایا ہر کہے دی مجرم نہیں ہوئے نماز وقت میں نماز پڑھتا تو غور تیرا نماز امام قیام سلام ملائے ساری مڑ کے کچھ ہے ایک گری آنکھ نو نو نی پر میں نے پڑی میں نماز ہے وہ بھی میں دیتا ہے جو میری نماز ہے ہم بھر کروں ہے حضرت اللہ سونی نماز ہے قیام سونا رکوع سونا سجدہ سونا پر امام اکبر عزت کی قسم سجدہ رکوع میں راز ہے مالا تو سب رکوع کیتا ہے میں بس لائے ہیں جو نہ رو ماں اکھاں پہ بسوں سے بس پہنے امام فرمایا نہ کریں سمجھ آ گئی ہے جدہ تیرے شہرے میں سجاد آسان سے رکوع ہے آیا بھی نکلی ہے جدہ ذہن بازا آ رہا چاند سے میں دماغ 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 امام ملو کا پتر ذات راہ پتر ہے سواری کی زمین مولا میں ہر سال ایسا فرمایا امام کے دروازے پر واسطے کچھ سدا شوق کرے گھر والے آ گیا ماما بہرا سے یہ لالی جو دیکھ کے بارش کے سی بی بی دا نام ہے فاطمہ جدا مزدوری کر کے گھر والے آ گئے تے دکل باپ کرے بعد گھر والی نے شوہر نو او دے کام نال کرن دے مخاطب کر دیا نام نہیں کر دیا اشارہ کر کے کیا مدینے والے سجاد میں نے یہ کیو پیا میں نہ لے بنیا تے امام دے قدم چوں میں بی بی زینب کے چوں لگا ادے چھکی گلا نہ کر ہاں دے سال دے نام لے لے اور اے تیری گھر دی نال لے آیا پھر سات بدری کی کلا سال دی داج کس سرکاری کنا اٹھ امام دی خدمت کیتی اٹھ دے طلب دے سجادت ہوگی امام الگداف کرنا ہے جلے پھٹن لے پہ ادھے سگی میرے کو جتنی دولت دے بڑی عطا کی تھی ان خیرات دے بلکل ایک شام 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 ساتھ ہکری امام دے مسلم دار دے مالا میرے جو پھجے بڑی جتی ہوئی خیرات دے دل چاہتا ہے
تاری عطا کیجئے خیرات کی چناؤ دفعہ کوئی توفت دے دے امام فرمایا لایا ہے اگر نہیں مولا لایا سا سرکار فرمایا کدا اگر موہ چنے کے لئے اکایت بھیجری اکایت بھیجری تو سہائے کی تھی اسے چاہتی راڑی حجو اکم دوست دے فرمایا اگرار نوہیں اکایت بھیجری میں امام مردن تکی مولا اگر والا تسا نو سو میں توفے لایا سا میں توفے پرے بھیرا ہے لئے اکبر مجدے شاہ لوگ تکے تاب سے پرے تک آئے بات سمجھے امام فرمایا اگرار نوہیں میں اکبر کی برات نال مدینہ کو باہر سا انسان کا دس سارے پاسے برات ہی میں ٹوٹی ہیں میں آتا سجاد لئے دل آئے کے پورے اے لیزی میں پردیس گا لیے کہ اگر حقیقت دس سے نمی میں سر رنگ کے چاہ سا کہ ورنگ پہلے پر بنے فرمایا تو جہاں پر دی برات نال تلا بابا حسین کا وطن کر سی فرمایا سونا خود سیرا پاوے پیو کچی سی ساری کو لے گا بابا نام و سید ہے لگے تو بنا رہے جو دی بساختہ ہے ہے والا تو چاچا عباس کا وطن کر سی فرمایا میں چاچا عباس ہے جن مار کے برات مدینہ چھوڑے سی جوانوں نے نہ چھتے امام فرمایا اکبر کی برات نہ اج والا سارے لگے ہوئے میری نہیں نہیں بھی یہ نہیں ہو سکتا پاڑی نو کہانی اپنی گھر والی نو نال لئی اواں میں روزہ رسول تے بھائی بنیا کر لگی ونے تحفے والی حسین دے قدمے چ رکھے تے بھی نہیں نہ دیوار چکر میں بس پوچھ امام فرمایا تو بسرا پیر تے بسرا راستے نرال نو میں سر پردہ دار اکبر کی برات بولا میری جی نہیں دماغ ہم نے نہیں دی کاغذ تلا چا تاریخ لے پر ربیع الاول جو ہے رب اللہ عید مولد الحزان میں سے عید مائے سے جان تک کا دی بیان لائے کے بمائے پر دے دار اندر تر شہر سے قبول کر سکتا ہے ادھے کیا مطا سکتی ہے تر دل میں نہیں بدل سکتی برات لائے سو شاید کی طرح خیرات ملی تا جو میں نوکری تا موقع مل سی ہائے والا علی اکبر دی بارات راستے میں کھانا کتنا پتا کمالی علی امام فرمائے نہ پتا میں اکبر دی بارات سات محرم علو لوگ دا سخی اصفہان نے سفر مشہور بڑھوان سکتا امام فرمائے بڑھوان سکتے کہ پیمن کے قابل ہو سکتے تو پیشن کتنے نوکر کتنی کنیزاں رستے تے لایا ہوا کتنی سواریاں رستے تے لایا ہوا تے کیڑی جگہ تے آ کے میں علی اکبر دی بارات کا استقبال کروں امام نے داڑھی پوچھ کے فرمایا علی اکبر دی بارات کمیاں دا رس اسی دے تھار کو میں ذات سیدا خون سے چمی چادر بنوا چھوڑے صحیح امامے میں تو اچھا سا فرمایا نہیں میں گئی ہوں مرکیاں دی لوڑ خوش گھر والا تے بڑا خوش خوش چہرے تے خوشی ہوئے بھمی ہوئے گھر والی تو چہرے نہیں لکھتے گھر داخل ہونے لگے چہرہ میں کیا دیا جیسا جی تیرے گھارے چاہیے تیرے چہرے سے اتنی خوشی نہیں ملتی زندگی پہلی دفعہ تم اتنا خوش نہیں تھا ادھر خوش نہ ہوا مدینے سے جانا امام کی زواری کر کے اپنے امام سجاد کے قدم چمکے گھر والی ہے کہ ہو پویا تیری میں کو ماں نہ سواریاں دی اڑائی نہ دولت دی کمی ہے میں نال لے گئی ہے تے امام نے کہا چم میں میں بی بی زینب دے چم لما ہائے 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 ادھر چھکیاں گلے نہ تھا جے نے زیارت واسطے تو اس سال مدینے نہیں جا سکی آنے سال زینب سر شہر اسکلان پہ یہاں دیئے کمالی علیہ السلام دی لوگوں کی موت ہر دے کے ابھی اسکلان سبحان کجا چاڑ ہلے سو گئی لوگ کی میں اسپتال
Thank you.
Yeah.
وراثت کے طور پر محبت ایک علمی شخصیت بنایا جا رہا ہے تشریف فرما ہے. میں اس الفاظ کے ساتھ آپ کے بیٹھتے ہوئے تو اعلانات میں کہتا ہوں کہ تین جمالی ساتھی بامقام تمام مسئولات سے شرکت سلا ہے.